إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. ایک بار پھر آپ تمام حضرات کا اس دورے علمیہ بنام کن فقیہن میں استقبال خیر مقدم. اللہ کا شکر احسان ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہم تمام کو حصول علم کے لیے جمع فرمایا، جو دنیا کا سب سے عظیم کام، سب سے بہتر کام اور سب سے ثواب کا کام، سب سے بڑھ کر ثواب کا کام. آج کے اس درسے میں انشاءاللہ کتاب الاربعون النویہ کی چھٹی حدیث کا ہم لوگ دراسہ کریں گے، پڑھیں گے. یہ حدیث جس کو میں پڑھتا ہوں آپ کے سامنے، پھر ترجمہ اور اس کے بعد جو تشریحات اور توضیحات ہیں وہ آپ کی خدمت میں رکھی جائیں گے. گزارش یہ ہے کہ اگر کوئی بات نہ سمجھ میں آئے تو بلا تکلف سوال کریں اور سمجھنے سمجھانے کی کوشش کی جائے گی انشاءاللہ. عن ابي عبد الله النعمان بن بشير الله تعالى انهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ان الحلال بين وان الحرام بين وبينهما امور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يقع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مزغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. ترجمہ دیکھتے ہیں. صحابی رسول ابو عبداللہ نعمان بن بشیر اللہ تعالی عنہما سے روایت. یہاں پر میں نے اس سے پہلے وضاحت کیا تھا کہ کنیت عرب کا یہ معمول تھا کہ اپنے نام سے پہلے وہ کوئی نہ کوئی کنیت لگایا کرتے تھے. یہاں پر نعمان بن بشیر اللہ تعالی عنہ کی کنیت ابو عبداللہ ہے، اور یہاں جو لکھا ہوا ابی عبداللہ تو وہ عن کی وجہ سے، یہ گرامر کا قاعدہ ہے، شاید آپ لوگ جانتے ہوں، تو عن کی وجہ سے ابی عبداللہ، ورنہ وہ ابو عبداللہ کنیت. ابو عبداللہ نعمان بن بشیر اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے، قال فرماتے ہیں: سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا. اس طرح کے الفاظ اکثر بہت ساری احادیث میں آپ کو ملیں گے کہ راوی اس طرح جملہ فرماتے ہیں. تو سمعتو یقولو کا مطلب ہوتا ہے کہ میں نے ان کو فرماتے ہوئے سنا. جب سمعتو کے ساتھ یقولو ملائیں گے تو اس کا ترجمہ ہوگا کہ میں نے ان کو فرماتے ہوئے سنا. اب یہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ ہے تو ترجمہ ہوگا: سمعتو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقولو، کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا. یقولو کا ترجمہ یہاں فرماتے ہوئے، سمیتو کے ساتھ جب کریں گے تو فرماتے ہوئے سنا. کیا؟ ان الحلال بین و ان الحرام بین و بینہما امور مشتبہات، کہ بے شک حلال بھی واضح ہو، سلام، و ان الحرام بین، اور بے شک حرام بھی واضح، وبینہما امور مشتبہات، اور ان دونوں کے مابین جو اور معاملات ہیں، چند معاملات ہیں، امور ہیں جو مشتبہ ہیں. بین کا مطلب ہوتا ہے واضح، بالکل کلیئر، حلال بھی واضح ہے، حرام بھی واضح ہے. وبینہما امور مشتبہات، ان حلال اور حرام کے مابین بھی چند معاملات ایسے ہیں جو مشتبہ ہیں،
نہ حلال واضح ہو پا رہا ہے نہ حرام واضح ہو پا رہا ہے، تو ان کو مشتبہ کہا جاتا ہے. بیّن کا مفہوم واضح، ان الحلال بیّن و ان الحرام بیّن، حلال بھی واضح ہے اور حرام بھی واضح. امور معنی معاملات، کچھ عمل کچھ کام، یا معاملات ترجمہ کریں کہ حلال بھی واضح ہیں حرام بھی واضح ہیں، اور ان دونوں کے مابین، بینہما ان دونوں کے درمیان بیچ میں، امور چند معاملات ہیں، مشتبہاتن مشتبہاتن، اس کا ترجمہ جو مشتبہ ہیں ان کا حکم واضح نہیں ہے کہ حلال ہے یا حرام. لا يعلمهن كثير من الناس، علم يعلم معنی ہوتا ہے جاننا، لا يعلم نہیں جانتے، ہن ان کو، ہن ان کو کن کو، امور کو، لا يعلمهن یعنی ان امور کو نہیں جانتے ہیں، كثير من الناس لوگوں میں سے بہت سارے لوگ، یعنی حلال واضح ہے حرام واضح ہے، اور ان دونوں کے مابین چند معاملات ایسے ہیں جو مشتبہ ہیں کہ حلال ہے کہ حرام ہے، اس کا حکم واضح نہیں ہو پا رہا ہے، تو انہی معاملات کو لا يعلمهن، یہ ہن امور کی طرف، لا يعلمهن انہی مشتبہ معاملات کو کثیر من الناس بہت سارے لوگ نہیں جانتے، کثیر من زیادہ، من الناس لوگوں میں سے، لوگوں میں سے بہت سارے لوگ نہیں جانتے. فَمَنِ اتَّقَ الشُّبَهَاتِ، اتقا معنی ہوتا بچنا، تقوا اسی سے آتا ہے، اتقا وہ بچا، فَمَنِ اتَّقَ بس جو شخص بچا، الشُّبَهَاتِ شبہات سے، یعنی مشتبہ چیزوں سے بچا، فَقَدْ اسْتَبْرَأَ لِدِينِهِ وَعِرْضِهِ، اسْتَبْرَأَ معنی بچا لینا، اسْتَبْرَأَ معنی بچا لینا، فَقَدِ اسْتَبْرَأَ لِدِينِهِ وَعِرْضِهِ، بس اس نے بچا لیا اپنے دین کو اور اپنی عزت و آبرو کو، عرض معنی عزت آبرو. جی استبرا برات سے ہے، لیکن یہاں مفہوم دوسرا ہے، کہ اس سے اپنے آپ کو بچانے کے بعد گویا کہ اس نے اپنے دین اور اپنی عزت و آبرو کو بچا لیا. استبراغ منا بچا لینا، محفوظ کر لینا. فقد استبرأ لدینه و عرضه، لدین اپنے دین، یہاں یہ مفہوم نکلے گا کہ اپنے دین کے لیے اس نے پناہ گاہ ڈھونڈ لیا، کہ اب ان کے دین اور ان کے عزت و آبرو محفوظ ہو گئی ہے. ابھی میں وضاحت پہ جب آؤں گا تو انشاءاللہ اور معاملہ مفہوم واضح ہو جائے گا کہ دین اور عرض، دین اور عزت و آبرو کیسے بچتی ہے جب شبہات سے انسان بچنے لگتا ہے، یا شبہات میں جب پڑھنے لگتا ہے تو دین اور عزت و آبرو کیسے ضائع ہو جاتی ہے، غیر محفوظ ہو جاتی ہے. تو استبرا اس نے بچا لیا، میں آسان ترجمہ کے لیے، استبرا اس نے بچا لیا، لدینہ و عرضہ اپنی عزت کو اور اپنے دین کو. ومن وقع، وقع معنی واقع ہونا، پڑ جانا، داخل ہو جانا، یہاں پر وقع کا ترجمہ یہ کیا جا سکتا، واقع ہونا، اس میں پڑ جانا یا اس میں داخل ہو جانا. وَمَنْ وَقَعَ فِي الشُّبُهَاتِ، اور جو شخص شبہات میں پڑ گیا، شبہات میں پڑ گیا، ایسے معاملات میں پڑ گیا جس کا حکم واضح نہیں کہ حلال ہے یا حرام، اور جو شخص شبہات میں پڑ گیا، وَقَعَ فِي الْحَرَامِ، تو وہ حرام میں پڑ گیا، حرام میں داخل ہو گیا. کرراعی کا معنی جیسے، الراعی کا مطلب ہوتا ہے چرواہا، جانوروں کو چرانے والا، الراعی،
میننگ لکھتے چلیے گا. الراعی چرواہا جانوروں کو چرانے والا کا ایک ترجمہ یہاں جیسے. یرعا وہ چراتا ہے, وہ جانور چراتا ہے. حولا آس پاس ارد گرد. اردو کا کوئی لفظ مشکل سمجھ میں آئے تو بھی سوال کریں. حولا ارد گرد آس پاس. الحما چراہ گاہ زمین کا کچھ حصہ محفوظ کر دیا جاتا ہے کہ فنا کا ہے, اس میں اسی کے جانور چریں گے. یا ہم لوگوں نے اگر ہمارا تعلق کبھی کھیتی باڑی سے رہا ہو آپ دیکھیں گے کہ ہر شخص کھیت کا میڑ ہوا کرتا ہے, ہاں وہ اس کا ہے وہ اس کا ہے. تو اگر کوئی اس کے ارد گرد یعنی اس میڑ پہ چرائے گا اپنے جانور کو تو خدشہ ہے کہ جانور منہ ادھر بھی مار سکتا ہے. یہی مفہوم ہے. حما چراہ گاہ. یوشیکو چراہ گاہ. انگلش میں کیا بولیں گے؟ باؤنڈری وغیرہ. آپ سمجھ نہیں پا رہے ہیں. جانوروں کو چرانے کے لیے لوگوں کے اپنے اپنے زمین ہوتی ہے, اس میں اپنے وہ گھاس اگائے ہوئے رہتے ہیں, اس میں انہی کے جانور چریں گے دوسروں کے نہیں. تو جس کا بھی ہوگا اس کے لیے تو جائز ہے کہ اپنے جانور کو چرائے, لیکن دوسروں کے لیے جائز نہیں. مثال کے طور پر یہ دیکھ لیجیے, یہ زمین ہماری ہے, ہاں دائرہ رہتا ہے یا ایسے گھیرا رہتا ہے. چراہ گاہ سے مطلب ایسی زمین جس کو اپنے جانور کو چرانے کے لیے خاص کر دیا گیا. اب اس میں گرچ باؤنڈری نہیں ہے, اس میں سے گھیر دیا گیا, نشان لگا دیا گیا, یہ میرا ہے تو میرے جانور اس میں چریں گے تو یہ حلال ہے, لیکن دوسروں کے لیے منع ہے کہ آپ وہاں نہیں چرا سکتے. اب کوئی شخص سے چرانے آیا, میرے اس میں تو نہیں چرا رہا ہے لیکن اس کے کنارے کنارے جو میڑ بنی ہے, جو نشان بنا ہوا ہے, اس پہ تھوڑی گھاس ہوگی, اس پہ چرا رہا ہے. تو جانور تو باہر چرا رہا ہے لیکن وہ کبھی بھی ادھر منہ مار سکتا ہے, تو یہ چرا گا. جیسے یہ زمین ہے, کچھ حصہ گھیر دیا گیا کہ مرکز میں جو بھی جانور آئیں گے اس میں چریں گے, اس میں گھاس اگے گی, وہ چراگاہ کہلائی. تو وہی یو شیکو قریب ہے یا اندیشہ ہے. یو شیکو ان یقع فیہ. وقع یقع معنی ہوتا ہے واقع ہو جانا. جی ان یرتع فیہ, ہاں ممکن. اگر ان یرتع لکھا ہے تو ممکن ہے کہ اس میں چر لے. یرتع معنی چرنا. یرعا معنی چرانا, یرتعا معنی چرنا. اب ترجمہ دیکھ لیتے ہیں. ومن وقع فی الشبہات وقع فی الحرام. جو شخص شبہات میں واقع ہوا تو وہ حرام میں واقع ہو گیا. کراعی چرواہے کے مانند, اس چرواہے کے مانند. یرعا جو چراتا ہے. حول الحما چراہگاہ کے ارد گرد, چراہگاہ کے آس پاس. یرعا چراتا ہے. حول الحما, حما معنی چراہگاہ, چراہگاہ کے ارد گرد, چراہگاہ کے آس پاس چراتا ہے. یوشک ان یقع فیہ یا یوشک ان یرتع فیہ. قریب ہے, خدشہ ہے, اندیشہ ہے کہ جانور اس میں واقع ہو جائے. کس میں؟ چراہگاہ کے اندر. حالانکہ اس میں چرا نہیں رہا ہے, وہ باہر باؤنڈری میں چرا رہا ہے, لیکن قریب ہے, اندیشہ ہے, خدشہ ہے کہ جانور اس میں واقع ہو جائے یا جانور اس میں چر لے. فیہ یعنی فی الحما.
چراگاہ میں چل، یرتع چرنا، رعا یرعا کے معنی ہوتا ہے چرانا، اور تا لگ گیا ہے یرتع ہو گیا ہے تو خود سے چرنا. الا، الا کا مفہوم یہاں پر یعنی اٹینشن کے لیے، خبردار. اس طرح کی جملے جب کوئی خاص بات کہنی ہوتی ہے تو اس سے پہلے الا لگایا جاتا ہے کہ سب لوگ غور سے سنیں، آگاہ ہو جاؤ، خبردار. الا اس طرح کی کئی لفظ، یا الا کئی جملے کے سے پہلے آئے گا، تو کہ جب کوئی خاص بات ہوتی ہے تو اس سے پہلے الا لگایا جاتا ہے. متنبہ ہو جائیے، خبردار ہو جائیے، آگاہ ہو جائیے. اگلا جملہ جو آ رہا ہے بہت اہم ہے، یہ اشارہ ہوتا ہے الا، خبردار. وَإِنَّ لِكُلِّ مَلِكٍ، ملک مانے بادشاہ، حِمَا، حِمَا نے چراگاہ. الا وَإِنَّ لِكُلِّ مَلِكٍ حِمَا، خبردار، آگاہ ہو جائیے. کیا؟ کہ بے شک ہر بادشاہ کی چراگاہ ہوا کرتی. کوئی بادشاہ ہے، اس کا کچھ مخصوص حصہ ہوتا ہے کہ اس میں اس کے جانور، حکومت کے جانور چریں گے، اس میں کوئی اور داخل نہ ہو. الا، خبردار، آگاہ ہو جائیں. وَإِنَّ حِمَ اللَّهِ مَحَارِمُ، اللہ رب العالمین جو مالک الملک ہے، اللہ رب العالمین کی چراہگاہ اس کے محارم ہے، حرام کردہ چیزیں ہیں. چند چیزیں ہیں جن کو اللہ رب العالمین نے حرام قرار دے دیا، کسی اور کے لیے جائز نہیں کہ وہ کام انجام دیں، اس کو اللہ نے حرام کر. جیسے چراگاہ ہوتی ہے، یہ ہماری زمین ہے، ہم نے گھیر لیا ہے، تو اوروں کے لیے اس میں جانور چرانا حرام ہو گیا ہے. ویسے ہی اللہ رب العالمین نے چند معاملات ایسے ہیں جن کو حرام قرار دے دیا ہے کہ ان چند معاملات میں کوئی بھی مداخلت نہ کرے. تو تمام بادشاہوں کے چراگاہ ہیں اور ان میں کسی اور کے جانور کو چرنے کی اجازت نہیں ہے، ویسے ہی اللہ رب العالمین کی بھی چراہگاہ ہے، لیکن وہ چراہگاہ کوئی زمین اور گھاس پھوس نہیں، بلکہ وہ چراہگاہ اللہ رب العالمین کے محارم ہیں، حرام کردہ چیزیں، محارم جن کو اللہ رب العالمین نے حرام قرار دیا ہے. تو اللہ رب العالمین کی بھی چراہگاہ ہے اور وہ چراہگاہ اس کے محارم ہیں، حرام کردہ چیزیں. الا، خبردار، آگاہ ہو جائیں. وَإِنَّ فِي الْجَسَدِ مُزْغَةً، جسد معنی جسم، جسد جسم، مزغتن گوشت کا ٹکڑا، گزر چکا ہے ہاں یہاں ٹکڑے کے معنی میں. الا وَإِنَّ فِي الْجَسَدِ، فِي الْجَسَدِ ترجمہ کیا کریں گے؟ جسم میں. آگاہ ہو جائیں کہ بے شک جسم میں گوشت کا ایک ٹکڑا ہے. اور مزغہ دراصل اتنے بڑے گوشت کے ٹکڑے بولتے ہیں جتنا منہ میں آ جائے، یعنی اتنا بڑا ہے. اذا صلحت الجسد، صلح معنی درست ہونا، ٹھیک ہونا. جب وہ درست رہتا ہے، گوشت کا ٹکڑا جب وہ درست رہتا ہے، ٹھیک ٹھاک رہتا ہے، صلح الجسد کلو، تو پورا جسم صحیح رہتا ہے. کلو پورا، صلح الجسد کلو، جب وہ گوشت کا ٹکڑا درست رہتا ہے، ٹھیک ٹھاک رہتا ہے، تو صلح الجسد کلو، تو پورا جسم ٹھیک ٹھاک رہتا ہے، درست رہتا ہے. وَإِذَا فَسَدَتْ، فسد معنی ہوتا ہے خراب ہو جانا، بگڑ جانا. وَإِذَا فَسَدَتْ، اور جب وہ خراب ہوتا ہے، کون؟ مزغہ، یعنی وہ گوشت کا ٹکڑا جب وہ خراب ہوتا ہے، فسد الجسد کلو، تو پورا جسم خراب ہو جاتا ہے. الا، آگاہ ہو جائیں. وہی القلب، وہ گوشت کا ٹکڑا وہ دل، جب دل صحیح ہے تو پھر انسان کے تمام تر اعمال صحیح ہوتے چلے جاتے ہیں، اور دل میں خرابی آ گئی تو پھر اس کا اظہار پورے جسم پر ہونے لگتا ہے. الا وہی القلب، رواہ البخاری و مسلم، اس کو امام بخاری اور امام مسلم رحمہ اللہ نے روایت فرمایا ہے. جی، خراب ہونا، بگڑ جانا، صحیح کام نہ کرنا،
اسی سے فسادی معاشرے کو بگاڑ دیتا ہے، امن و امان کو خراب کر دیتا ہے۔ تو یہاں کہا گیا حدیث کے اندر ان الحلال بین و ان الحرام بین، کی حلال بھی واضح ہے اور حرام بھی واضح ہے۔ حلال میں بہت ساری چیزیں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ حلال ہے اور سب کو پتہ ہے، جیسے کھانے پینے کی بہت ساری چیزیں ہیں، فلاں پھل یہ حلال ہے، اسی طریقے سے گیہوں وغیرہ، یا لباس میں بہت سارے لباس ہیں جو حلال ہیں اور سب پر واضح ہے۔ بیّن کا مفہوم ایسا ہے کہ سب پر واضح ہے، بعض ایسی چیزیں تقریباً حلال و حرام کی زیادہ تر باتیں جو عمومی ہیں ہر شخص کو معلوم رہتی ہیں، زیادہ تر معاملات میں آپ دیکھیں کہ کیا حلال ہے کیا حرام ہے۔ اگر ایک عام انسان سے جو زیادہ پڑھا لکھا نہیں ہے اس سے بھی آپ پوچھیں گے تو اسلام، اگر مسلمان ہیں تو اسلامی اعتبار سے وہ بتلائے گا کہ ہاں یہ کپڑا پہن سکتے ہیں، یہ کھانا کھا سکتے ہیں، یہ گیہوں کھا سکتے ہیں، یا یہاں آنا جانا درست ہے، اس کو معلوم ہے کیا حرام ہے۔ ہاں شراب نہیں پینا چاہیے، زنا نہیں کرنا چاہیے، یہ سب حرام، وہ سب معلوم، چوری نہیں کرنا چاہیے، وہ سب حرام۔ تو یہی ہے بیّن، سب پر واضح، الا یہ کہ کوئی علم بالکل نہیں رکھتا تو اس کو بتانے کی ضرورت ہے، اور ایک بار بتا دیں اس کو معلوم ہو جاتا ہے۔ تو حلال و حرام واضح، لیکن چند چیزیں ایسی ہیں ان دونوں کے مابین جو کہ مشتبہ ہیں، اور اس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے جو فرمایا لا يعلمهن كثير من الناس، اس کا ترجمہ کون کرے گا؟ لا يعلمهن كثير من الناس، ہاں جزاکم اللہ خیر، لا يعلمهن كثير من الناس، درمیان میں چند مشتبہ چیزیں ہیں اور ان کو لوگوں میں سے زیادہ تر لوگ نہیں جانتے، یعنی اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ وہ مشتبہ امور ایسے نہیں ہیں کہ ان کا حکم واضح کسی پر نہیں ہے، یعنی ایسا کوئی بھی حکم شریعت اسلامیہ میں نہیں ہے جن کا حکم لوگوں میں سے کسی کو نہیں معلوم ہو کہ حلال ہے کہ حرام۔ جی مشتبہ کا مطلب یہ ہے کہ ایسا کوئی کام جس کا حکم معلوم نہ ہو کہ یہ حلال ہے یا حرام، کوئی کام کوئی عمل کہ وہ حلال ہے یا حرام اس کا حکم واضح نہیں ہے، اس کو مشتبہ کہا جاتا ہے۔ یہ کام کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے ہمیں پتہ نہیں، یہ تجارت کرنی چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے، تجارت کی یہ شکل جائز ہے یا ناجائز ہے اس کا فیصلہ نہیں ہو پا رہا ہے، تو یہ مشتبہ ہے۔ لیکن مشتبہ کا یہ مطلب نہیں ہے کہ شریعت امت محمدیہ میں سے کوئی بھی اس کا حکم نہیں جانتا، یہ ہے کہ اکثر لوگ نہیں جانتے، لیکن امت میں ایک بڑا طبقہ ہے جو جانتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے یہ جملہ لگا دیا کہ لا يعلمهن كثير من الناس، کہ لوگوں میں سے کثیر تعداد ایسے لوگوں کی ہے جو ان مشتبہ معاملات کو نہیں جانتے، ان کا حکم ان پر واضح نہیں ہے، ورنہ ایک بڑا طبقہ ہے، محدثین میں طرف بحث کی ہے۔ کثیر من الناس کا کیا مطلب ہے؟ کثیر من الناس کا مطلب یہ ہے کہ کثیر من الناس بہت سارے لوگ نہیں جانتے اور بہت سارے لوگ جانتے ہیں، یعنی کم زیادہ والا معاملہ نہیں ہے کہ جو ہے 60% نہیں جانتے اور 40% جانتے ہیں، ایسا نہیں، کثیر من الناس دونوں طرف ہو سکتا ہے کہ کثیر من الناس بہت سارے لوگ نہیں جانتے اور بہت سارے لوگ جانتے ہیں، اور جب وہ ترجمہ کرتے ہیں کہ اکثر لوگ نہیں جانتے تو یہاں کثیر نہیں ہونا چاہیے تھا، اکثر ہونا چاہیے، اکثر الناس ہونا چاہیے، تب یہ مطلب آتا کہ نہ جاننے والوں کی تعداد زیادہ ہے اور جاننے والوں کی تعداد کم ہے۔ تو بہرحال بحث ایک الگ ہے، میرا صرف یہ کہنا ہے کہ جو مشتبہ معاملات ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کا حکم سب پر مشتبہ ہو گیا، کوئی نہیں جانتا، نہیں ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ کہا جائے گا کہ امت محمدیہ میں بہت سارے لوگ ہیں جن کا حکم، جن کے علم میں اس معاملے کا حکم واضح، وہ جانتے ہیں کہ اس کا یہ حکم ہے، یہ حلال ہے یا حرام، لیکن بہت سارے لوگ نہیں جانتے۔ جیسے زنا حرام ہے سب جانتے ہیں، لیکن ایسے ہی کچھ اور شکلیں سامنے آ جائیں تو اس کے بارے میں معاملہ کلیئر نہیں ہوتا۔ سود کا معاملہ ہم لے لیتے ہیں،
سود کے معاملے میں ہم کو پتہ ہے کہ اس طرح کا جو پرانا چل رہا تھا کہ 100 دے کر کے 120 کوئی لے تو یہ حرام ہے، سود ہے، لیکن سود کی نئی نئی قسمیں آ جاتی ہیں تو ابتداءً وہ لوگوں پر واضح نہیں ہوتا ہے، لیکن جو اہل علم ہیں آپ دیکھیں پہلے دن سے اس کا حکم وہ بیان کرنے لگتے ہیں، اگر ان کے سامنے پورا معاملہ کلیئر آ جائے جو شکل بیان کی جاتی ہے فوراً اس پر ایک حکم واضح پیش کر دیا جاتا ہے کہ یہ حلال ہے یا حرام، یہ سود کی شکل بن رہی ہے یا نہیں بن رہی ہے. تو ان الحلال بین وان الحرام بین، حلال بھی واضح ہے حرام بھی واضح. ہاں چند مشتبہ معاملات ہیں درمیان میں جن کا علم بہت سارے لوگوں کو نہیں ہے، بہت سارے لوگوں کو نہیں ہے. ایسے موقع پر ہم کو کیا کرنا چاہیے؟ ایسے موقع پر حدیث رسول کے اندر خود ہی وضاحت ہے کہ شبہات سے بچنا چاہیے. حلال واضح وہ آپ انجام دے لیجئے، حرام واضح آپ اس سے بچ لیجئے، بیچ میں جو ہے جس کا حکم واضح نہیں ہو رہا ہے اس کے متعلق جب تک حکم واضح نہ ہو جائے اس کے قریب نہ جائیں. کیوں؟ آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی کی رہنمائی فرمائی ہے، کیا؟ فمن اتق الشبہات فقد استبرا لدینہ وعرضہ، جو شبہات سے بچ گیا یعنی شبہات سے جو بچ گیا گویا کہ اس نے اپنے دین کو بچا لیا اور اپنے عزت و آبرو کو بچا لیا. اسی کا مفہوم مخالف یہ نکلا کہ جو شبہات میں پڑ گیا تو گویا کہ اس کا دین خطرے میں ہے اور اس کی عزت و آبرو خطرے میں ہے. ہوتا کیا ہے کہ ایسا معاملہ جس کا حکم واضح نہیں ہے اگر ہم اس میں پڑ جاتے ہیں، اگر کوئی بات ہو تو مجھ سے سوال کریں تاکہ آپس میں جب بات کرتے ہیں تو اور لوگوں کو ڈسٹرب، مجھ کو خود ہی ڈسٹرب ہوتا ہے. جزاک اللہ خیر. تو شبہات میں اگر کوئی پڑتا ہے، ہم کوئی ایسا معاملہ ہے جو معاملہ اس کا حکم واضح نہیں، ہم اس میں جب پڑ جاتے ہیں اس کو انجام دینے لگتے ہیں تو اول تو دین کا خطرہ ہے، اگر وہ حکم صحیح نہیں، وہ کام صحیح نہیں اور ہم بغیر علم کے بغیر واضح حکم اس میں پڑ گئے تو ہمارا دین خراب ہوگا. عقیدے کا معاملہ ہوگا تو عقیدہ خراب ہوگا، عمل کا معاملہ ہوگا تو عمل خراب ہوگا، تجارت کا معاملہ، رزق کا معاملہ ہو تو رزق خراب ہو جائے گی، اور یہ تمام چیزیں ایسی ہیں جس خراب ہونے کے بعد ہمارا دین خراب ہوتا چلا جائے گا. دوسری بات، اپنی عزت و آبرو کو بچانے کی بات وہ اس طریقے سے کہ ایسے شبہات والے معاملات میں جب ہم پڑ جاتے ہیں تو چار طرف سے لوگ باتیں ہمارے متعلق کرنے لگتے ہیں، فلاں ایسا ہے، فلاں ایسا ہے، فلاں ایسا ہے. کچھ لوگ آپ کے بارے میں ایسا کہیں گے صحیح ہے، تو کچھ لوگ مخالفت میں بھی سامنے آئیں گے. اور آپ جان لیں کہ جب مخالفت کی جاتی ہے تو صرف وہ نفس مسئلہ پر نہیں کہ اس معاملے میں ہے لہذا اسی میں گفتگو ہو، بقیہ معاملات کو نہ چھیڑا جائے، ان کی ذاتی زندگی کو نہ لیا جائے یا ان کے تقوی طہارت کی طرف نہ جائے. ایک معاملہ جو مشتبہ ہے اگر کوئی شخص اس میں گفتگو کرتا ہے، لوگ اس کی تردید کرتے ہیں، اس کی مخالفت کرتے ہیں کہ تم غلط ہو، تو اس غلط کو ثابت کرنے کے لیے لوگ صرف اسی مسئلہ تک محدود نہیں رکھتے. جیسے سود کا میں نے ایک مثال دی کہ سود کی قسم میں جو واضح نہیں ہو پر اور میں وہ کام کر رہا ہوں، تو جب لوگ میری تردید کریں گے تو یہ نہیں کہ صرف اسی صورت میں بحث کریں کہ یہ معاملہ ایسا یا ایسا، اسی نہیں، اس مسئلے سے نکل کر کے ہماری ذات پر آئیں گے اور ہماری ذات کے علاوہ ہمارے خاندان تک جائیں گے، ارد گرد ہمارے رشتہ داروں تک جائیں گے. اور یہی ہے عزت و آبرو کی حفاظت کرنا کہ جب ہم شبہات سے بچ جاتے ہیں تو کوئی ہمارے متعلق اس طرح کی گفتگو نہیں کرے گا. ہمارے لیے جو ہے جو حکم ہے وہ یہی ہے، حلال کام کر لیجیے، حرام سے بچ جائیے، شبہات میں نہ پڑیں، شبہات سے بچیں. جو شبہات سے بچتا ہے اس کا دین محفوظ رہتا ہے، اس کی عزت و آبرو محفوظ ہوتی ہے. تو لعرضہ کا مفہوم واضح ہو گیا کہ کیسے عزت و آبرو محفوظ رہتی ہے یا شبہات میں پڑنے کی وجہ سے عزت و آبرو کو خطرہ کیسے لاحق ہو جاتا ہے. وہ یہی ہے کہ جب ہم اس شبہے والے کام میں پڑتے ہیں، انجام دینے لگتے ہیں تو لوگ اس کی تردید میں آتے ہیں اور تردید کرتے کرتے ذات پر آئیں گے، خاندان پہ جائیں گے اور آپ کے رشتہ داروں پر گفتگو کریں گے اور بہت ساری چیزیں، ماضی کی وہ باتیں جو ہم کو نہیں معلوم ہیں لوگوں کے سامنے لوگوں کو معلوم ہو جاتی ہے، پوری دنیا کو بتلا دیا جاتا ہے. تو شبہات سے بچنے کی کوشش کریں، یہی کہا گیا فَإِتَّقَ شُبْهَاتِ فَقَدْ اسْتَبْرَأَ لِدِينِهِ وَعِرْضِهِ، یہ مفہوم عرض کا.
ومن وقع في الشبهات، جو شخص شبہات میں واقع ہو گیا، وقع فی الحرام تو وہ حرام میں واقع ہو جائے گا. عموماً آپ دیکھا گیا ہے کہ جب ایک آدمی حلال پر جمع ہوا ہے اور حرام کے قریب نہیں جاتا اور بیچ میں شبہے والی چیز رہتی ہے اس کے بھی قریب نہیں جاتا، تو وہ بچا ہے کہ جب شبہے والے کی چیز کے قریب نہیں جاتا تو حرام کے قریب کیوں کر جائے گا. لیکن جب تھوڑا اس کے اندر نرمی آتی ہے، تقویٰ میں تھوڑا کمی آتی ہے، تو اس ان معاملات کو بھی انجام دینے لگتا ہے جس میں شبہ ہے. آج پہلا قدم جو بڑھایا ہے وہ شبہ والے میں بڑھایا ہے، اور پورے اعتماد کے ساتھ کہ اس سے آگے نہیں جانا ہے، پورے اعتماد کے ساتھ کہ اس سے آگے اپنا قدم نہیں بڑھانا ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ دھیرے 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 وہ جو ابتدا میں پورے عزم کے ساتھ آیا تھا کہ اس سے آگے قدم نہیں بڑھاؤں گا، وہ عزم دھیرے دھیرے کمزور ہوتا چلا جاتا ہے، اور پھر وہ صرف مشتبہ چیز نہیں انجام دیتا، وہ دھیرے دھیرے پورا غائب کرتا چلا جاتا ہے. لوگوں نے مثالیں دی ہیں کہ اگر فرائض کے بعد نوافل کے اہتمام کر رہے ہیں تو انشاءاللہ فرائض پختہ ہمارا معاملہ، لیکن جب فرائض کے بعد نوافل چھوڑے کبھی کوئی چھوڑنا چل جاتا ہے، ہمیشہ نہیں چھوڑنا چاہیے، ہے نا، ہمیشہ نہیں چھوڑنا چاہیے، یہ نفل ہے فرض تو ہے نہیں، لہذا کبھی ضرورت کے تحت چھوڑ دیا جائے تو کوئی حرج نہیں، صحیح بات ہے. لیکن جب یہ چیز آتی ہے تو ابتدا میں ہم واقعی اسی عزم کے ساتھ آتے ہیں کہ ہمیشہ نہیں، آج ضرورت کے تحت ایسا ہو رہا ہے، لیکن دھیرے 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 وہ ہماری عادت بنتی چلی جاتی ہے اور پھر نوافل ایک دم سرے سے غائب ہو جاتی. یا آپ ایک چیز اور میں مثال دوں گا، فرض نماز کے بعد کے جو اذکار، فرض تو فرض نہیں ہے، واجب نہیں ہے، سنت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، آداب ذکر کیے ہیں، کریں ثواب ملے گا، نہیں کریں کوئی گناہ نہیں. لیکن آپ دیکھیں کہ شروع میں ہم یہی ہوتا کہ آج ضرورت ہے چلو چھوڑ دیں، آج نہیں کریں گے. پھر دھیرے دھیرے آپ دیکھیے کہ ہمارے بہت سارے ساتھی ہیں، اہل حدیث ہے، کتاب و سنت کے حامل ہیں، اور اسی پر نماز کے بعد کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے دوسرے لوگوں سے ڈبیٹ کرتے ہیں، یعنی ان لوگوں سے جو نماز کے فوراً بعد ہاتھ اٹھا دیتے ہیں، یہی ہمارے ساتھی روکتے ہیں، نہیں کرنا چاہیے، نہیں کرنا چاہیے، کیا کرنا چاہیے، وہ کرنا چاہیے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، کیسے کرنا چاہیے جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، یعنی دوسروں سے ہم اس بات پہ ڈبیٹ کرتے ہیں، لیکن بعد میں اس عمل کو ہم کرتے ہی نہیں. وجہ کیا ہوئی کیا، ابتدا میں ہم اس عزمے کے ساتھ آئے تھے کہ چلیے آج چھٹ گیا آئندہ نہیں، لیکن دھیرے دھیرے وہ ہماری عادت ثانیہ بن جاتی ہے، ہم اس کا انجام نہیں لگتے ہیں. وہی ہے کہ جو شبہات میں واقع ہوا وہ حرام میں واقع ہوا دھیرے دھیرے چلا جائے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک واضح مثال دے کے اس کو سمجھایا ہے. آج کے دور میں چونکہ ہم لوگ ان چیزوں سے وابستہ نہیں ہیں، یعنی جانوروں سے، جانوروں کو چرانے سے، دیہات کی زندگی سے عموماً ہمارا تعلق نہیں رہ گیا، اس لیے مسئلے کو شاید سمجھنا مشکل ہو، لیکن جو لوگ ایک بار بھی دیکھے ہیں یا کبھی بکری لے کے نکلے ہوں گے ان کو مکمل اندازہ ہے کہ بکری کا معاملہ یہ ہے کہ آپ، خاص طور سے بکری کا معاملہ ہے اور دیگر جانور بھی ہیں، ان کو کتنا بھی اچھا چارہ دے دیں، اچھی سے اچھی ہری سے ہری گھاس دے دیں، لیکن ان کی ایک عادت ہوتی ہے ادھر ادھر منہ مارنا، وہ مار ہی دیتی ہیں، اور جس طرف سے آپ روکیے گا اسی طرف زیادہ منہ مارتی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ مثال دی کہ جو ہے ایک چرواہا جانوروں کو چراتا ہے، بکری یا دیگر جانوروں کو چراتا ہے، اور اس کو بتایا گیا کہ یہ حصہ جو ہے یہ چراہگاہ ہے، کسی کا خاص ہے، اس میں مت چرائیے، یا کسی کا کھیت، اس میں کوئی فصل لگا رکھی ہے، اس میں آپ کے جانور نہیں جانا چاہیے. اور صحیح بات ہے، گویا کہ اس کے اندر جانور چرانا حرام ہے، کیونکہ وہ ہمارا ہے نہیں، وہ دوسرے کا ہے، اور اس نے خود لگایا ہے اور اپنے لیے خاص کر رکھا ہے کہ میری زمین ہے، میں نے کوئی فصل لگائی ہے، کوئی گھاس اگائی ہے اپنے مقصد کے لیے، کوئی اور اس میں داخل نہ کرے. ٹھیک، ہم اس کھیت میں تو نہیں چرا رہے ہیں، اس چراہگاہ میں نہیں چرا رہے ہیں، لیکن اس کے ارد گرد جو میڑ ہے، جو باؤنڈری ہلکی سے ہوتی ہے، جو نشان آپ کہہ لیں، اس پہ گھاس اگی ہوئی ہے، ہم اپنی بکریوں کو وہاں چراتے ہیں. کتنی دیر تک آپ بکری کے منہ کو باندھے رہیں گے یا اس کے جو ہے رسی کو کھینچے رہیں گے، آپ ذرا سا چوکے وہ بکری کھٹ سے ادھر منہ مار دیں گے. وہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ہے چرواہا چراہگاہ کے ارد گرد چراتا ہے، وہ اس کے جانور چراہگاہ میں واقع ہو جائیں گے، اس کا اندیشہ زیادہ ہے. تو گویا کہ یہ شبہات جو ہے یہ چراہگاہ کے ارد گرد والا حصہ ہے، میڑ ہے، جو باؤنڈری ہے
وہی ہے. اگر ہم یہاں تک پہنچے ہیں تو اس کے بعد ادھر اتر جانا امکان زیادہ بڑھ جاتا ہے, خدشہ زیادہ ہے کہ حرام والی چیز کی طرف اتر جائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید مثال دی کہ جس طریقے سے اگر آپ چراگاہ سمجھ گئے ہیں کہ اس کے اندر نہیں جانا چاہیے, جس کی چراگاہ ہے اسی کے جانور جائیں گے, اسی طریقے سے آپ یہ سمجھیں الا وان لكل ملك حما, کہ یاد رہے کہ ہر بادشاہ کی چراگاہ ہوا کرتی ہے, جو خاص کر یہ سرکاری چراگاہ ہے اس کی اس میں حکومت کے جانور چریں گے یا حکومت کے کارندے جس مقصد کے تحت اس کو لگائے ہیں اس مقصد کے تحت وہ جو ہے اس کا استعمال کریں گے. تو ہر بادشاہ کی کچھ نہ کچھ ایسا پراپرٹی ہوتی ہے جو حکومت کی ہوا کرتی ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر بادشاہ کی چراگاہ ہوتی ہے اور اللہ رب العالمین کی بھی چراگاہ ہے, یعنی ایسا کچھ ہے کہ جو تمام لوگوں کے لیے ممنوع ہے, جو تمام لوگوں کے لیے منع ہے اس کے اندر داخل نہ ہوں. تو اللہ کے نبی اللہ رب العالمین کے لیے بھی چراگاہ ہے اور وہ چراہگاہ زمین نہیں ہے, وہ چراہگاہ گھاس پھوس نہیں ہے, بلکہ وہ چراہگاہ اللہ کے محارم ہیں, محارم جن سے اللہ رب العالمین نے روک دیا ہے کہ یہ کام آپ نہ کریں, یہ کام نہ کریں. اب وہ گھاس والا معاملہ بھی ہو سکتا ہے, اللہ رب العالمین نے منع کر دیا کہ دوسرے کے کھیت میں مت چرائیے, لہذا وہ بھی چراہگاہ اللہ رب العالمین کی ہے. اسے تجارت کا معاملہ ہے, اللہ رب العالمین نے منع فرما دیا کہ سودی تجارت نہ کریں, لہذا تجارت میں اللہ رب العالمین کی یہ چراگاہ ہوئی. اسی طریقے سے تعلقات میں بھی اللہ رب العالمین نے منع فرما دیا ہے کہ زنا نہ کریں, لہذا زنا یہ اللہ رب العالمین کے محارم میں ہو گئی. مال میں اللہ رب العالمین منع فرما دیا چوری نہ کریں, لہذا چوری کرنا یہ اللہ رب العالمین کے محارم ہوتے. اس طرح کی تمام چیزوں سے بچنے کا حکم دیا گیا ہے اور اس کے قریب بھی پھٹکنے سے روکا گیا ہے کہ اس کے قریب نہ جائیں. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات ذکر کی ہے جس کا تعلق اوپر کے حدیث کے حصوں سے ہے, کیا کہ دل کے اندر جسم کے اندر ایک گوشت کا ٹکڑا ہے, اگر وہ صحیح تو پورا جسم صحیح, اور اگر وہ بگڑ گیا تو پورا جسم بگڑ جائے گا, وہ دل ہے. آپ سوچیں انسان حرمت کی جانب کب جاتا ہے, حرام چیزوں کی جانب کب جاتا ہے, پہلی چیز جو اس کے دل میں آتی ہے وہ یہی کہ یہ شک و شبہ والی چیز میں پڑتا ہے. پہلا مرحلہ جو ہوتا ہے وہ دل اس کو بتلاتا ہے کہ پڑھنا چاہیے کہ نہیں پڑھنا چاہیے, شکوک و شبہات میں پڑھا اور اس کے بعد اس وہ معاملے میں واقع ہوا اور پھر اس کے بعد وہ مکمل طور سے حرام کی جانب چلا جاتا ہے. اور شروع سے یہ دل اگر پختہ ہو گیا کہ نہیں ہم کو نہیں جانا ہے, نہیں جانا ہے, شبہ والے معاملات میں بھی نہیں پڑھنا ہے, تو اس کی وجہ سے پورا جسم, ہاتھ ہے اور جو ہے اب پاؤں ہے, جسم کے دوسرے حصے ہیں, آنکھ ہیں, کان ہیں, یہ تمام چیزیں حرام میں نہیں پڑتی. دل صحیح ہے تو حرام سے تمام چیزوں کو بچا لیتا ہے, دل میں بگاڑ آ گیا تو حرام والی چیزوں میں واقع کرا دیتا ہے. تو حرام سے بچنا ہے تو دل کی حفاظت کریں, اور حلال پر قائم رہنا ہے تو دل کی حفاظت کریں, اس کو شکوک و شبہات کی جانب نہ جانے دیں. یہ حدیث کی مختصر تفسیر آپ کے سامنے رکھی گئی. ایک چیز ہے کہ مشتبہ معاملات کیوں ہو جاتے ہیں. ایک معاملہ ہے, چند لوگ اس کو جانتے ہیں اور چند لوگ اس کو نہیں جانتے, اس کا حکم کیا ہے, واضح ہے یہ حلال ہے یہ حرام ہے, لوگوں پر واضح نہ ہو, ہمیں معلوم ہے آپ کو نہیں معلوم, یا آپ کو معلوم ہم کو نہیں معلوم, اس کے اسباب کیا ہیں. اس کے اسباب مختلف ہو سکتے ہیں. کبھی کبھی ہوتا ہے کہ کسی ایسے معاملے میں ہم لوگ مشتبہ ہو جاتے ہیں کہ آپ کو اس کے بارے میں علم ہے اور مجھے علم ہے ہی نہیں, میں اس کو جانتا ہی نہیں, یا علم ہے لیکن بہت معمولی, کوئی معاملہ ہے علم ہے آپ کو مکمل ہے اور مجھے بالکل نہیں ہے, یا ہے تھوڑا بہت میں نے دور سے سن رکھا ہے. بہت ساری نئی تجارت قسمیں آتی ہیں یا اسی طریقے سے لین دین کے بہت سارے معاملات آتے ہیں یا کمانے کے اور دوسری چیزیں ہیں, تو جو اس فیلڈ کا ماہر ہوتا ہے اس کو مکمل اس کا علم ہوتا ہے کیا صورت ہے کیا شکل ہے, اور جو اس فیلڈ کے ماہر نہیں ہوتے یعنی اس میں ان کا علم نہیں ہے, تو اس بنیاد پر ہم جب فیصلہ لینے لگیں گے تو معاملہ مشتبہ ہو جائے گا. اب آپ پر تو معاملہ کلیئر ہے کہ حلال ہے یا حرام, لیکن مجھ پر نہیں. کیوں؟ کیونکہ میں اس کے سلسلے میں علم نہیں رکھتا. دوسری بات یہ ہے کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دلائل دونوں طرف ہیں, دلائل دونوں طرف ہیں, دلائل کو سمجھنے میں غلطی ہو جاتی,
دلائل کو سمجھنے میں غلطی ہو جاتی ہے کہ آپ کو اس دلیل کو صحیح طور پر سمجھ پا رہے ہیں اور میں اس کو صحیح طور پر نہیں سمجھ پا رہا ہوں، یا میرا سمجھنے کا طریقہ بدل گیا ہے، آپ صحیح طریقے سمجھ رہے ہیں جیسا صحابہ اکرام نے سمجھا ہے اور میں اس کو دوسرے اعتبار سے سمجھ رہا ہوں. تو اس اعتبار سے یہاں پر فہم میں کمی کی وجہ سے، سمجھنے کے طریقے میں کمی کی وجہ سے وہ معاملہ مشتبہ ہو جاتا ہے. مشتبہ مطلب مجھ پر تو واضح نہیں لیکن آپ پر واضح ہے، یا آپ پر واضح نہیں مجھ پر واضح ہے، یہی چیز ہوتا ہے کہ آپ پر واضح مجھ پر واضح نہیں. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کچھ لوگ غور و فکر کرتے ہیں اور کچھ لوگ غور و فکر نہیں کرتے. تو جو غور و فکر کرتا ہے اس پر معاملہ واضح ہو جاتا ہے، اور جو غور و فکر نہیں کرتا وہ اس پر معاملہ واضح نہیں ہوتا، اس کا حکم واضح نہیں ہوتا. مشتبہ کا مطلب یہ، یعنی ایسا نہیں ہے کہ شریعت نے اس کے متعلق واضح حکم نازل نہیں فرمایا ہے. شریعت نے ایسا نہیں ہے کہ اس کے متعلق واضح حکم نازل نہیں فرمایا، نہیں، واضح حکم نازل فرمایا ہے کہ یہ حلال ہے یہ حرام ہے. بس کمی کہاں ہے؟ مشتبہ کیوں ہو گیا؟ مشتبہ اس وجہ سے ہو رہا ہے یا تو ہم نے علم حاصل نہیں کیا اور آپ نے حاصل کیا تو آپ کے سامنے اس کا معاملہ واضح ہو گیا، میں نے نہیں حاصل کیا تو میرے سامنے اس کا معاملہ واضح نہیں ہوا. یا اسی طریقے سے ایسا ہوا کہ جو ہے دلائل تو میرے پاس بھی ہیں، دلائل آپ کے پاس بھی ہیں، لیکن سمجھنے کا طریقہ الگ ہو گیا. میں کسی اعتبار سے سمجھتا ہوں، لوگ کسی اعتبار سے سمجھتے ہیں. آپ دیکھیے بہت سارے مسئلے ہیں، تقلید کا مسئلہ لے لیجئے، تقلید کا مسئلہ، اس میں بھی لوگ دلائل دیتے ہیں کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے. اب اس کو سمجھنے کی کمی ہے، دلائل وہی ہیں. تو بہرحال یہ چیز تمام چیزیں آتی ہیں. اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے جان بوجھ کر کے معاملے کو مشتبہ بنا دیا جاتا ہے. یہ گناہ کا کام، یہ بہت بڑا گناہ کا کام ہے. اور آپ اگر دیکھیں تو آج جو امت کے درمیان مسلک فرقے اتنے بن گئے ہیں کہ ہر مسئلے میں کئی کئی موقف ہے، اس میں ایک بڑا کردار ایسے لوگوں کا بھی ہے جو جان بوجھ کر کے قصداً معاملے کو صحیح طور پر پیش نہیں کر رہے ہیں. یعنی وہ قصداً ایسا اس کو خراب کر مشتبہ بنا رہے ہیں. ایک صحیح چیز ان کے سامنے بھی موجود ہے، دلائل دیکھنے کے بعد ان کو بھی پتہ ہے کہ سچائی یہ، لیکن اپنی مصلحت کے تحت یا کوئی اور بات کہ اس کی وجہ سے وہ اس کا غلط معنی لوگوں کے سامنے بیان کرتے ہیں اور ادھر ادھر سے دلائل لا کر فٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ بھی مشتبہ بنانے کا. اب اس کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ امت میں ایک بڑا طبقہ ہے جو اس معاملے میں مشتبہ ہو گیا کہ دین کی پیروی کیسے کرنی چاہیے، صحیح دین کون سا ہے، صحیح راستہ کون سا ہے، یا صحیح منہج کون سا ہے. ایک بڑا طبقہ ہے جو مشتبہ ہے اس معاملے میں. اور یہ میں کہوں گا کہ کچھ تو ایسے لوگ ہیں جن کے سامنے معاملہ واضح نہیں ہے، لیکن کچھ ایسے لوگ ہیں اور بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہے جن پر جان بوجھ کر کے معاملے کو الجھا دیا گیا ہے. ان کے علماء، جن کو علماء سو کہا جا سکتا ہے، انہوں نے جان بوجھ کر کے سمجھنے کے باوجود اس کو مشتبہ بنا دیا گیا، بنا دیا ہے، اور امت کا ایک بڑا طبقہ پریشان ہے کہ کدھر جاؤں، یہ کروں کہ یہ کروں، یہ کروں کہ یہ کروں. وہ پریشان ہیں، ان کو صحیح راستے کی تلاش ہے. اللہ رب العالمین کو صحیح راستہ نصیب فرمائے، آمین تقبل رب العالمین. مشتبہ کی بات تھی. ایک بات یہ ہے کہ بعض معاملات ہوتے ہیں کہ شروع میں مشتبہ رہتے ہیں، شروع میں جب پہلی بار اس کا وجود سامنے آتا ہے تو اس وقت نیا نیا رہتا ہے اور اس کی پوری شکل واضح نہیں ہو پاتی، تو مشتبہ ہو گیا. علماء کے مابین میں مشتبہ ہو گیا، علماء کے مابین بھی حکم واضح نہیں ہو پا رہا ہے، کچھ کہہ رہے ہیں، کچھ کہہ رہے ہیں، لیکن بعد میں کچھ دنوں کے بعد دلائل اور سامنے آتے ہیں اور اس چیز کی پوری شکل واضح اپنے سامنے آ جاتی ہیں، تب وہ اب مشتبہ نہیں رہ گیا. مثال کے طور پر ایک زمانہ تھا، لوگ کہتے تھے کہ تمباکو کھانا یہ مکروہ ہے، یا بیڑی پینا، سگریٹ نوشی کرنا یہ کہتے مکروہ ہے. ابتدا میں ایسی چیز تھی کہ اس کا معاملہ مشتبہ ہو گیا، کیونکہ اس میں حرمت کے دلائل تو نہیں دکھ رہے تھے سگریٹ نوشی وغیرہ پر. لیکن اب تو بالکل کلیئر ہو گیا یہ
جب سے طب اور جو ہے میڈیکل سائنس نے ترقی کی ہے اور اس کے متعلق جو ہے اپنی رپورٹ پیش کی ہے، کتنا خطر جان لیوا یہ ہے، اور جو چیز بھی جان لیوا ہو اس کی حرمت میں کوئی شک نہیں، اگرچہ شریعت میں اس کے متعلق سگریٹ پینا حرام ہے کوئی دلیل نہ ہو، لیکن اگر کوئی چیز جان لیوا بن رہی ہے تو اس کے حرمت میں کوئی شک نہیں۔ تو پہلے رہا ہوگا، لوگوں نے مکروہ کہہ کے کام چلا لیا تھا مشتبہ کے نام پر، لیکن اب اس کے بارے میں آپ مکروہ نہیں کہہ سکتے، یا یہ نہیں کہہ سکتے کہ آج مشتبہ ہے، پہلے ابتدا میں تو تھا لیکن آج نہیں ہے۔ تو میں کیا کہنا چاہتا ہوں کہ ممکن ہے بعض چیزیں ایسی ہیں جو شروع شروع میں مشتبہ رہتی ہیں ابتدا میں، لیکن بعد میں نہیں، دلائل سامنے آ جاتے ہیں اور وہ چیز بھی کھل کے سامنے آ جاتی ہے۔ اب جیسے ایک مثال ہے، جی ایس ٹی جب لاگو ہوا یہاں پر تو دیکھیے کہ اس کے بارے میں لوگ کہا کرتے تھے کہ ابھی تک جو اس کے جو ماہرین ہیں وہ اس کو نہیں سمجھ پا رہے کہ یہ کیا ہے، بہت دنوں تو کیسے چلا ہے، دھیرے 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 اب کلیئر ہو، اچھا یہ مسئلہ ہے، ابتدا میں یہ معاملہ تھا، کیوں شروع شروع میں آیا، لوگوں کو تجربہ نہیں تھا تو سب مشتبہ تھے، درست ہوگا کہ نہیں ہوگا، فائدہ ہوگا کہ نقصان ہوگا، کیسے بھرنا ہے، کیا کرنا ہے، لیکن اب وہ چیزیں جو سی اے وغیرہ ہیں ان کے سامنے بالکل کلیئر ہو گیا کہ یہ کیا ہے، کتنا پرسنٹ جا رہا ہے، کہاں لوگوں کا نقصان ہو رہا ہے، کہاں حکومت کتنا اس سے کما رہے، وہ تمام چیزیں اب لوگوں پہ واضح ہو گیا ہے۔ تو ہی میں نے کہا ابتدا میں کوئی چیز مشتبہ ہو سکتی ہے، لیکن جب اس پر کچھ دن گزر جاتے ہیں تو دلائل بھی واضح ہو جاتے ہیں اور اسی طریقے سے وہ چیز بھی کھل کر کے سامنے آ جاتی ہے۔ تو بعض چیزیں ہوتی ہیں جو ابتدا میں مشتبہ رہتی ہیں لیکن بعد میں اس کا شبہ بھی ختم ہو جاتا ہے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بعض ایسے بھائی ہمارے ہیں جن کا دین سے ذرا تعلق کم ہے، گناہ میں ملوث ہیں، ان کو کہا جائے کہ بھائی آپ دین کی طرف آئیے، یہ کام نہ کیجئے، گناہ کا کام ہے۔ تو بڑے دھڑلے سے کہتے ہیں کہ دین دل کے اندر ہے، دین دل کے اندر ہے، کیونکہ حدیث میں کیا آیا ہے کہ جسم کے اندر گوشت کا ایک ٹکڑا ہے، جب وہ صحیح رہتا ہے تو پورا جسم صحیح رہتا ہے، وہ خراب ہوا تو پورا جسم خراب ہوا۔ تو کیا کہیں گے کہ جو ہے دل ہمارا صحیح ہے، تقوی یہاں ایک حدیث بھی التقوی ہا ہونا التقوی ہا ہونا، تو ان کا کہنا ہوتا ہے کہ دل تو دین تو دل کے اندر ہوتا ہے، تقوی دل کے اندر ہوتا ہے، ان سے کہیے کہ چیز مت دیکھیے، ارے کوئی اس کی کیا بات کرتے ہیں، دل تو دین تو یہاں ہے، تقوی یہاں ہے، ایسا نہیں ہے۔ دیکھیے حدیث میں یہ نہیں کہا گیا کہ اگر دل صحیح ہے تو دل ہی کے اندر سارا معاملہ ہوگا، بلکہ کیا ہے کہ دل صحیح ہے تو جسم کے تمام اعضاء صحیح، یعنی اس کا اظہار ہوگا، دل صحیح ہے وہ تو اندر دکھتا نہیں ہے، لیکن وہ صحیح ہے کہ غلط ہے اس کا اظہار انسان کے اعضاء سے ہوگا، اس کا چلنا پھرنا، دیکھنا سننا، کھانا پینا، یہ تمام چیزیں ظاہر کریں گے اس کا دل صحیح یا نہیں صحیح ہے۔ یعنی دل دین ایسا نہیں کہ دل کے اندر بیٹھا رہے، بلکہ دین کا اظہار ہوتا ہے، دل میں اگر ہے تو جسم پر اس کا اظہار ہوگا۔ تو یہ ایک بات۔ اسی طریقے سے آخری بات اس حدیث کی یہ ہے کہ شبہ کا مفہوم یہ ہے، بلا وجہ شبہ نہیں ہونا چاہیے۔ مثلا ہم کپڑا پہنے ہوئے ہیں اور دیکھیں کہ تھوڑا سا پانی کا چھینٹا پڑا ہوا ہے، اب شبہے میں پڑ جائیں کہ پتہ نہیں یہ پانی پاک تھا کہ ناپاک تھا، کہیں نجاست تو نہیں ہے، تو اس طرح کی چیزوں کی وجہ شبہ میں پڑنے کی ضرورت نہیں ہے، اور ایسی صورت میں اس سے بچنے کی ضرورت نہیں، وہ اس کو مانا جائے گا کہ آپ پاک صاف ہیں، جب تک کہ اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی سبب ہو، نجاست کی کوئی سبب ہو۔ مثال کے طور پر آپ کہیں گندگی کے پاس سے گزریں تب آپ کو یہ چھینٹا دکھ رہا ہے تو یہ شبہ کی گنجائش ہے، کیونکہ آپ اس کے پاس سے گزرے ہیں، ممکن ہے وہ جو ہے غلاظت آگے گری ہوگی، لیکن آپ یوں ہی چل رہے ہیں، یوں ہی چل رہے ہیں اور کوئی ایک چھینٹا آ گیا ہے تو آپ اس کو نہ مانیں۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں اوپر سے پرندے نے کر دیا ہوگا کچھ، نہیں، پر اول تو پرندوں کا جو پیشاب پاخانہ یہ تمام چیزیں ناپاک نہیں ہیں کہ اس سے آپ کی نماز نہیں ہوگی، اور دوسری چیز کیسے پتہ کہ پرندہ ہی ہے، تو اس میں اگر آپ دیکھیں واقعی وہ جو ایسا کر رہا ہے اور آپ کے بدن پہ گرا تو وہ واقعی ہو صحیح بات ہو گئی، ورنہ کیوں ہمارا ذہن وہاں جاتا ہے وہ پرندہ ہی تھا، کوئی اور بھی تو چیز ہو سکتی ہے،
اللہ رب العالمین کی قدرت ایک قطرہ پانی بھی گرا سکتا ہے. تو بلا وجہ شک و شبہ میں پڑھنے کی ضرورت نہیں اور اس شک و شبہ کو چھوڑنے کی ضرورت نہیں. مثلا یہی میں نے کہا کہ ہمارے جسم میں تھوڑا سا لگ گیا ہے, اب اس کو ہم مان لیں کہ ارے گندگی ہو سکتی ہے اور حدیث میں آیا کہ شبہات کی چیزوں سے بچنا چاہیے, لہذا اپنی نماز کو ہم مؤخر کر دیتے ہیں. تو بلا وجہ شبہات میں پڑھنے کی ضرورت نہیں, بلکہ اگر کوئی سبب اس کے پیچھے ہو کہ ہاں گندگی ہے, ہمارا کپڑا بھیگا ہے گیلا ہے, تو گندگی کے اسباب وہاں پر ہیں تو واقعتاً ہمارا شک و شبہ ہو سکتا ہے, لیکن اسباب اگر نہیں ہیں تو نہیں ہو سکتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے ایک بار سوال کیا کہ اللہ کے نبی ہمارے پاس لوگ جو ہے گوشت لے کر کے آتے ہیں, اور ظاہر سی بات ہے جو لوگ لے کر کے آتے ہیں وہ اہل کتاب میں سے, پتہ نہیں وہ بسم اللہ پڑھتے ہیں کہ نہیں پڑھتے ہیں, پتہ نہیں وہ بسم اللہ پڑھتے ہیں کہ نہیں پڑھتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا سمو انتم وقولو, شک و شبہ میں پڑھنے کی ضرورت نہیں, آپ اپنا کام کیجئے. کیا بسم اللہ کیجئے, کھانا کھائیے, بسم اللہ کیجئے, گوشت کھا لیجئے. اس طرح کے بلا وجہ شک و شبہ میں پڑھنے کی ضرورت نہیں, اگر کوئی سبب اس کے پیچھے ہے تب تو صحیح ہے کہ آپ ان شکوک و شبہات کے پیچھے جائیں اور اس کو حل کرنے کی کوشش کریں, بلا وجہ اپنے آپ کو پریشان کرنے کی ضرورت نہیں. حتیٰ کہ ایک مسئلہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انسان نماز میں ہے اور اس کو ایسا لگا کہ ہوا کا خروج ہوا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اس کی وجہ سے آپ جو اپنی نماز کو مت چھوڑیے جب تک کہ آپ کو یقین نہ ہو جائے کہ واقعی ہوا کا خروج ہوا ہے, اور اس کی صورت ذکر کی کہ آپ نے آواز سنی ہو یا بو محسوس کی ہو, تب تو وہ یقین ہو گیا, ورنہ اس طرح کی چیزوں کی وجہ سے اپنی نماز کو آپ ترک مت کریں. وہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا بلا وجہ شک و شبہ میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. ہوتا ہے بہت سارے بھائی ماشاءاللہ دین کے قریب رہتے ہیں اور اس طرح کا معاملہ جب آتا ہے تو ان کے دین اور تقویٰ کے اعتبار سے وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں حدیث پر عمل کرتے ہوئے شبہات میں نہیں پڑھنا چاہیے اور اپنے نماز وغیرہ کو مؤخر کرنے میں نے اشارہ کیا ہے. تو خلاصۃ القول یہ ہے کہ شبہات سے بچنا چاہیے, حلال جو واضح ہے اس کو انجام دینا چاہیے, حرام جو واضح ہے اس سے اجتناب کرنا چاہیے, بیچ میں چند معاملات جو شکوک شبہات کے ہیں اس سے اس وقت تک بچیں جب تک اس کا حکم واضح نہ ہو جائے. اور یہ ہے کہ کوئی بھی معاملہ ایسا دنیا میں نہیں ہے جس کا حل قرآن و سنت میں نہیں یا اہل علم میں سے کسی کو معلوم نہیں. اگر کوئی معاملہ ہمارے سامنے درپیش ہے اور اس کا حکم ہمارے سامنے واضح نہیں ہے تو ہماری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم جو ہے اس کا حکم معلوم کرنے کی کوشش کریں. جب تک معلوم نہ ہو تب تک آپ عمل سے رک رہیں, لیکن معلوم کرنے کی کوشش کرتے رہیں, اہل علم سے اس کے متعلق سوال کرتے رہیں. جب آپ کو شرح صدر ہو جائے اور جو ہے علماء کے دلائل سامنے آ جائیں تو اس کے بعد پھر جو ہے اس کو انجام دینے کی کوشش کیجئے. یہاں ایک معاملہ یہ ہے کہ ہمارا ہم میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ شکوک و شبہات میں اس وقت تک پڑے رہتے ہیں جب تک کہ معاملہ کلیئر نہ ہو جائے, یعنی معاملہ الٹا ہے, یعنی شکوک و شبہات سے بچنا چاہیے جب تک کہ حکم معلوم نہ ہو جائے. اور ہمارا معاملہ کیا ہے, ہم شکوک و شبہات میں واقع ہو جاتے ہیں اور بڑے زبردست انداز میں اس پر ڈٹے رہتے ہیں, اس لوگوں کو دعوت بھی دیتے رہتے ہیں, کام بھی کرتے رہتے ہیں. کب تک؟ جب تک کہ اس کے حرمت کے خوب واضح دلائل نہ آ جائے, جبکہ ہم کو اس کے الٹ ہونا چاہیے کہ اس میں پڑھنا ہی نہیں چاہیے جب تک کہ جو ہے اس کے واضح دلائل نہ آ جائیں. بہت ساری تجارت کی قسمیں ہیں, ہمارے بھائی لوگ کر رہے ہیں, بھائی لوگ کر رہے ہیں, اطمینان سے کر رہے ہیں, ان کو کتنا بھی آپ بتائیں کہ مت کیجئے تو وہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ دلیل دیجئے. میرا کہنا یہ ہے کہ جب کم از کم مشتبہ ہو گیا اس کو چھوڑ دیں. مشتبہ ہو گیا نا, حلال بھی ہو سکتا ہے, حرام بھی ہو سکتا ہے, آپ کی بات بھی صحیح ہو سکتی ہے, ان کی بات بھی صحیح ہو سکتی ہے, لیکن جب تک معاملہ کلیئر نہیں اپنے آپ کو بچائیں. اللہ کے نبی نے یہ فرمایا ہے فمن اتقى الشبہات, جو شبہات سے بچا وہ جو ہے اپنے دین کو اور اپنی عزت و آبرو کو بچا لے گا. اور نہیں بچتے, دیکھیں دین بھی خطرے میں پڑتا ہے اور عزت و آبرو بھی خطرے میں پڑتی, لوگ کیسی کیسی باتیں کرنے لگتے ہیں. جزاکم اللہ خیر. اس حدیث کے متعلق کوئی سوال ہو تو جی. یار آپ نے ابھی گوشت کے بارے میں
کھانے کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال دی اور دعا کے بارے میں بھی آپ نے ذکر کیا آگے کھانے کا, اور تو اس کے تعلق سے مجھے پوچھنا ہے ابھی یہاں کے ماحول میں جو ہم لوگ ہیں جیسے ہندو ہوٹل وغیرہ بھی ہے وہاں پہ کچھ ایسے یا وہاں پہ ذبیحہ کس طرح سے ہوا اس کا علم دے رہتا ہے, پھر گائے کے پیشاب کا چھڑکنا بھی سننے میں آتا ہے, تو اس لحاظ سے آپ تھوڑا واضح کریں کہ ہم کیا کریں. اور دوسری بات جو آپ نے دعا کے لیے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے, اس پہ بھی تھوڑی وضاحت کیجیے گا کہ کہاں کیا صحیح ہے. دیکھیے جہاں تک ذبیحہ کا معاملہ ہے تو اہل کتاب کا جو ذبیحہ ہے وہ حلال ہے ہمارے لیے, اہل کتاب یہود و نصارہ. بقیہ اور لوگوں کے ذبیحہ کے بارے میں اس کی حلت کا فتویٰ نہیں دیا گیا, شریعت میں اس کا تذکرہ نہیں. ایسے موقع پر ہمیں چاہیے کہ ہم خود آگے بڑھیں. اب وہ شکوک و شبہات کی جگہ ہے ہمارے لیے, ایسی ہوٹلیں جہاں کے بارے میں ہمیں خدشہ ہے کہ پتہ نہیں لوگ کیسے ہیں, کس طریقے سے ذبح کرتے ہیں, دوسرا یہ کہ پیشاب کے چھینٹے وغیرہ, تو یہ شبہات کی جگہ ہو گئی, تو اس سے ہمیں حتی الامکان بچنا چاہیے. جب کوئی مجبوری ہو جائے تو ایسی صورت میں ہم اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے ہاتھ سے اس کو ذبح کریں, اپنے ہاتھ سے اس کو ذبح کریں. اور ظاہری طور پر پیشاب وغیرہ کے کوئی ثبوت اگر نہیں ملتے تو ہم مجبوری میں وہاں گئے ہیں تو استعمال کر سکتے ہیں. اس کی دلیل میں دوں گا. ایک صحابی رسول نے کہا اللہ کے نبی ہم لوگ ایک ایسی قوم سے آتے ہیں جو یہود و نصارہ سے ہیں, ان کے بارے میں اندیشہ ہے کہ وہ لوگ جو ہے اپنے برتنوں میں کچھ غلط چیزیں بھی استعمال کرتے ہیں کھانے پینے کے, تو ہم کیا کریں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تأکلوا, اس میں مت کھائی, منع کر دیا آپ نے. اور اس کے بعد آگے آپ نے وضاحت فرمائی الا یہ کہ ضرورت ہو, کوئی صورت نہ ہو تب کھائیے, لیکن پھر برتن کو دھل کے تب کھائیے. یعنی چونکہ وہاں ایک شبہ تھا کہ وہ لوگ اپنے برتن میں حرام چیزیں استعمال کرتے, شراب ہوا, سور کا گوشت ہوا, اس طرح کی چیزیں استعمال کرتے ہیں. اب ہمارے سامنے جو پلیٹیں آتی ہیں, گلاس آتے ہیں, تو ہم کو پتہ نہیں ہے, تو اللہ نے منع فرمایا کہ اس میں مت کھائیے. اور اگر مجبوری ہے فقسلو تو اس کو دھل لو, اس کے بعد آپ اس کا استعمال کریں. مجبوری ہے تو, یعنی پتہ یہ چلا کہ اگر اس کا کوئی صورت بن سکتی ہے کہ ہمیں ان برتنوں کا استعمال نہ کرنا پڑے تو پھر ان میں قطعاً نہ کھائیں, آپ اپنا استعمال کریں, یا ریڈی میڈ جو آتا ہے وہ منگوا کر جو ہے یوز اینڈ تھرو والا اس کو استعمال کر منگوا کے استعمال کر لیں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ شک و شبہ نہیں ہے اور دوسری قوم کے لوگ ہیں تو آپ ان کا برتن وغیرہ استعمال کر سکتے ہیں. جیسے ایک یہودی غلام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت دی اور آپ گئے, آپ جب پہنچے تو آپ کو اس نے اپنے برتن میں کھانا پیش کیا سالن, وہ آپ نے تناول فرمایا, وہاں نہ اس کو دھلا برتن کو نہ کچھ پوچھا. یہ بات وہی کہ اگر ہم کو اس قوم کے بارے میں شک ہے کہ وہ لوگ ایسا کرتے ہیں تو ممکن ہے کہ اس برتن میں انہوں نے ایسا کیا ہو, یا جیسا کہ ذبیحہ کی بات آئی تو ہم کو پتہ ہے کہ لوگ جو ہے صحیح طور پہ استعمال نہیں ذبح نہیں کرتے شریعت اسلامیہ کے مطابق, تو آپ حتی الامکان ایسی ہوٹلوں سے بچنے کی فکر کریں, وہاں جانے کی ضرورت نہ پیش آئے. لیکن اگر کوئی ضرورت پیش ہی آ گئی تو جیسے اس میں کہا کہ فغسلو ہو, برتن دھل کے استعمال کریں, ویسے ہی آپ اپنے ہاتھوں سے ذبح کریں, اور آپ جائیں گے تو انشاءاللہ وہ ذبح کرنے کی اجازت آپ کو دیں گے. اور بہت سارے ہوٹلوں میں ایسا ہوتا ہے کہ باقاعدہ ایک مسلمان کو وہ لوگ وہاں رکھتے ہیں اسی کام کے لیے کہ ذبح کریں. اور دوسری چیز یہ ہے کہ ہمیں ظاہر پر حکم لگانا چاہیے, ظاہر میں واقعی ہم کو دکھتا ہے کہ وہ مسلم آدمی ہے ذبح کر رہا ہے تو ہم کو مان لینا چاہیے کہ صحیح طور پر ذبح کر رہا ہوگا, ورنہ ایسا بھی دیکھا گیا کہ مسلمان ہیں اور ذبح کرتے وقت اٹھا کے پٹکے ہیں, جانور جو ہے بدکا ہے تو گالیاں دیتے ہیں اور چھری چلاتے ہیں. مسلمان ہیں ٹوپی لگائیں اٹھا کے پٹکے جانور کو, جب اٹھا بدکا تو اس کو گالی دیتے ماں بہن کی اور ذبح بھی کر رہے ہیں تو مسلمان. تو وہی بات ہے کہ اگر جو ہے شک و شبہ ہے تو اس کو دور کرنے کی کوشش کی جائے. جی, اور دوسری چیز جو ہے کیا دعا کے حوالے, آپ نے دوران بیان آپ نے کہا تھا کہ دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم
نماز کے بعد ہاتھ اٹھا کر مانگتے نہیں مانگتے تھے اور کچھ لوگ پھر بحث ہوا تو اس پہ تھوڑی بتا میرا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ شروع میں ہم لوگ فرض نماز کے بعد کے جو اذکار ہیں اذکار مسنونہ اس کو ہم لوگ نہیں چھوڑتے پھر دھیرے دھیرے ہوتا ہے کبھی ضرورت پڑی چھوڑ دیتے ہیں پھر دھیرے دھیرے وہ ایک دم چھوٹ جاتی ہے کہ سلام پھیرے کھٹ سے ادھر ادھر دیکھے اور السلام علیکم السلام ملاقاتیں ہماری ہونے لگتی ہیں یہ سب ہو جاتا ہے میرا کہنا ہے کہ یہی ہمارے نوجوان دوسروں سے اسی مسئلے پہ ڈبیٹ بھی کرتے ہیں کہ کرنا چاہیے وہ کرتے ہیں تم آپ ایسا مت کرو یہ ثابت نہیں نبی سے ایسے ثابت ہے یہ ثابت اس پر ڈبیٹ کرتے ہیں اور ہمارا عمل چھوٹ جاتا ہے یہ میرا کہنا مطلب ہے اور دوسری بات یہ ہے کہ کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے دعا دیکھیں دعا ثابت ہے دعا کے بعد مسئلہ یہ ہے کہ نماز کے بعد جو آج ایک طریقہ رائج ہو گیا ہے کہ دعا کو نماز کا ایک دم حصہ بنا لیا گیا ہے کہ اگر کوئی دعا نہیں کیا تو امام کو بیٹھا لیتے ہیں دعا کرا کے جائیے یہ بدعت ہے یہ بدعت ہے اصل یہی بدعت ہے کہ اجتماعی طور پر اور ہر شخص کو کرنا ہی کرنا ہے نہ کرو تو بڑی تیرکھی نگاہوں سے دیکھا جاتا ہے یہ بدعت ہے یعنی اس کو ضروری سمجھ لیا گیا لیکن کوئی شخص ضروری نہیں سمجھتا ہے تو نماز کے بعد اپنا دعا کر رہا ہے ہاتھ اٹھا کے بھی دعا کر رہا ہے انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہاتھ اٹھانا بھی یہ آداب دعا میں سے ہے آداب دعا میں سے ہے لیکن اس کو فرض واجب سمجھ کر کے لازم سمجھ کر کے نہیں کرنا چاہیے اور کبھی کبھی ایک مشورہ ہے کہ اگر کوئی شخص فرض نماز کے بعد ہاتھ اٹھا کے دعا بھی کرتا ہے تو کبھی کبھی بغیر ہاتھ اٹھائے بھی کر لینا چاہیے تاکہ ان لوگوں سے جو ایک مشابہت ہے اس سے بچ جائے یہ میں جہاں تک سمجھتا اس معاملے میں آخری پوائنٹ پر جی اچھا دوسری ایک بات تھی میں نے سنا ہے کہ یہود کے یہاں کھانا جائز ہے اور نصرانی کے یہاں سونا منع ہے ایسا ہی کچھ ہے صحیح ہے کہ غلط ہے ایسے میں نے سنا ہے سنی سنائی جیسے سونے سے متعلق اس طرح کے جو کوئی بھی گفتگو وہی مطلب ان کے یہاں قیام کرنا میرے علم میں اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے البتہ لوگ تو کسی بھی قوم کے یہاں ضرورت پڑنے پر ٹھہرتے ہیں ہاں یہ اور بات ہے کہ کوئی قوم خطرناک ہے جبکہ اس عیسائیوں کے بارے میں تو یہ بھی کہا گیا ہے کہ وہ تمام میں تم سے سب سے زیادہ قریب مسلمانوں سے سب سے زیادہ قریب غیر مسلموں میں اگر کوئی ہے تو عیسائی ہیں تو مجھے نہیں لگتا کہ اس طرح کوئی بات واللہ اعلم اب یہی معاملہ ہے جب میں نے کہا کہ مشتبہ ہو جاتا ہے اور یہ آج کل جینیٹک سے یہ جو پولٹری کا بھی جو ہے اس کے اوپر بھی کوئسچن ہے دیکھیے شبہات کے بارے میں جہاں تک بچنے کی بات ہے کہ ایک ایسا عمل جو ہم پہلے سے کرتے چلے آ رہے ہیں لیکن بعد میں اس کے متعلق شبہات پیدا تب دلائل کی ضرورت ہے تحقیق کرنا چاہیے اور حتی الامکان بچیں اور تحقیق کرنا چاہیے کہ واقعی جو اس پر الزام لگایا جا رہا ہے جو باتیں کہی جا رہی ہیں کیا وہ درست ہیں اور میں نہیں سمجھتا کہ آج کے دور میں اس کے متعلق تحقیق کرنا کوئی مشکل کام جو بھی کسی بھی پروڈکٹ کے بارے میں جو الزام لگتا ہے کہ اس میں یہ ملا ہے تو اس کی تحقیق ہونی چاہیے اگر واقعی ایسا ہے تو پھر ہم بچیں اور دوسرا یہ کہ بلا وجہ کسی پر زبان درازی نہیں کرنا چاہیے یا افواہ پر دھیان نہیں دینا چاہیے دلیل کیا ہے اس کی قرآن کریم کو جو آیت ہے یا ایھا الذین آمنوا بجہالہ چونکہ ایک عمل ہم پہلے سے کرتے چلے آ رہے ہیں اور اب کسی نے الزام لگایا ہے تب اس کی تحقیق چاہیے اور تحقیق کتنا کر سکتے ہیں آج کے دور میں کسی بھی مسئلے میں کوئی مشکل کام نہیں ایک دم انتہا تک انسان پہنچ سکتا ہے تو اس کے اعتبار سے حکم لگے گا اور اگر وہ تحقیق میں غلط ہوا تو پھر اس کے بعد نہیں کر سکتا اکثر کیا
उतना बड़ा है उतना ऊपर की पोजिशन है, तो वो गिरते कुछ और है, अगर कोई डाला कुछ और जाता है, झूठ बोलने में माहिर है हर चीज़, और वो सामने भी आई बहुत सारी बार, ऐसे नहीं कि सामने नहीं आई, बहुत सारी कंपनियाँ से बड़े बड़े लोग अपना प्रोडक्ट ऐसी चीज मिला थे लिखते कुछ और रिश्वत देखे देखे ना अपनी बात से उनको उसको ये भी करा लेकिन सही चीज़ था, और वो है ना एकदम वाजे हुए, और हम तो समझते हैं ना कि जितना झूठा आदमी उतना ऊपर जाता है, तो ये सब चीज़ से ना उसके असरात भी हम जब देख रहे हैं ना सोसाइटी में लोगों के ऊपर, वो खाने के असरात भी देख रहे हैं, गुनाह उधर आदमी बढ़ता है और देखिए जिस कंपनी के बारे में आपने तहकीक कर लिया कि वाकई उन्होंने लिखा कुछ है और मिलाया कुछ और है, तो जिस कंपनी के बारे में आपकी तहकीक है यकीनन वो हराम होगा, गलत होगा, आप उसे इस्तेमाल नहीं कर सकते, लेकिन जिस कंपनी ने लिखा है अभी आपने उसके बारे में तहकीक नहीं की और लोगों ने गुफ्तगू करना शुरू कर दिया है, तो जब तक आप तहकीक ना कर लें तब तक मैं नहीं समझता कि उसके मुतालिक ये हुक्म आम किया जाए कि हलाल या हराम, आगे तहकीक का मरहला है हमारा, क्योंकि वो सामने एक चीज़ रख रहा है, हमको उस पर एतमाद करना कब तक, जब तक कि हमारी तहकीक ना हो जाए। वल्लाहु अलम। آيات محكمات كل الكتاب والقرآن متشابه، उसके अंदर फिर बताया कि जिसके दिल में ज़ैतून होता है वो उसकी ताबील हो सकता है, शादी आदमी पढ़ते हैं उसकी ताबील हो सकती है, अल्लाह सुबहान तआला के सिर को ही जानता है, और जिसके दिल में ईमान है वो कहता है कि सुनो आना का बेटा है सबके ईमान है। देखिए वो जहाँ तक बात है یہ آیت کریمہ حدیث مبارکہ اس آیت کریمہ کی تفسیر میں ذکر کی جائے گی اور درست ہوگا کہ اللہ رب العالمین نے احکام کو قرآن کریم کا جو نزول فرمایا ہے وہ آیت محکمہ ہیں اور آیت مشتبہات، وہاں آیت کریمہ کے بارے میں گفتگو ہو رہی کہ چند کچھ آیتیں ایسی ہیں جو محکم ہیں کہ ہر شخص اس کو سمجھ لے، ترجمہ کیا ہم سمجھ گئے کہ توحید اپنانا چاہیے، یہ ہونا چاہیے، وہ ہونا جو سمجھ جاتا ہے، اور چند چیزیں ہیں، چند آیات ایسی ہیں جس کو سمجھنے میں دقت ہو رہی، جس کو سمجھنے میں اشتباہ پیدا ہو رہا ہے، اور جن کے دلوں میں کجی ہوتی ہے اس آیت کریموں کو اپنے ادوار سے سمجھتے ہیں کہ مثلا ہم نے اپنا ایک عمل شروع کر دیا ہے اور اپنے اس عمل کو جائز ٹھہرانا ہے تو اس آیت کریمہ کو وہی تعویل کریں گے جو ہمارے اس کام کو صحیح کر دے یا ہمارے اس مسئلے کو صحیح کر دے، ہمارے مسلک کے اعتبار سے بنا دے، اور جن لوگوں کے اندر ایمان ہوتا ہے وہ اس طرح کی چیزوں نہیں پڑھتے، جو آیت ہے آیت ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں، دیگر چیزوں پر ہمارا کوئی وہ نہیں، وہ آیات کو سمجھنے والی بات ہے، یہاں امور کا تذکرہ ہے، معاملات یہاں مشتبہ ہو جاتے ہیں، ایک اعتبار سے اس حدیث کو وہاں پیش کر سکتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے آیات کو جو ہے مشتبہ بھی نازل فرمایا ہے اور محکم بھی نازل فرمایا، محکم سب کو معلوم ہو جاتا ہے، ان الحلال بین و ان الحرام بین، یہ محکم ہے کہ سب پر واضح ہو جاتا ہے، پھر چند امور مشتبہ ہیں، یہ کام کے حوالے سے ہیں، دنیاوی جو امور ہمارے پاس ہیں ان کے حوالے سے، وہ آیات کو سمجھنے کے اعتبار سے، جی یہ تھوڑا سا لطیفہ فرق ہے کہ وہاں آیات کو سمجھنے والی بات ہے اور یہاں معاملات کو سمجھنے والی بات ہے۔ جزاک اللہ۔ چرنا آیت کریمہ پیش ارسلوا معنا غدا يرتع ويلعب، یعنی وہی کھیلیں کودے کھائیں پئیں، یرتع وہاں کھانے پینے کے مفہوم میں، جس طریقے سے پکنک کے لیے لوگ جاتے ہیں تو ٹہلنا بھی ہوتا ہے، کھانا پینا ہوتا ہے، تفریح کے معنی میں۔ جی اور کوئی بات اس حدیث سے متعلق؟ جو
دیکھا جائے گا کہ وہ حلال سرٹیفکیٹ کہاں سے جاری ہوا ہے، کن لوگوں نے جاری کیا ہے. اگر معتبر ادارے نے جاری کیا ہے تو ہمیں اعتماد کر لینا چاہیے جب تک کہ اس کے بارے میں ہمیں اس کے خلاف کوئی ثبوت نہ ملے. اگر معتبر ادارے کی جانب سے، علماء کی جانب سے حلال کی سرٹیفکیٹ ان کو ملی ہوئی ہے، تب تو میں کہتا ہوں کہ مزید ہم کو اس میں تحقیق کرنے کی ضرورت نہیں، الا یہ کہ آپ نے اس کے خلاف کچھ پایا کہ آپ کو ملا کہ سرٹیفکیٹ تو یہ ہے لیکن یہ ایک چیز غلط، تب پھر آپ تحقیق کرنا شروع کر دیں اور ان ادارے والوں تک بھی پہنچائیں کہ دیکھیں یہ چیز ہم کو ملی ہے اور اس کے لیے آپ نے سرٹیفکیٹ حلت کی جاری فرمائی ہے، تو آپ نظر ثانی کر لیں. لیکن جب تک کوئی خلاف واقعہ چیز نہیں ملتی تو ہمیں اس معتبر ادارے کی جانب سے جاری کردہ سرٹیفکیٹ پر اعتماد کرنا ہوگا، وہ ادارے کو دیکھنا ہوگا. دیکھیے انسان اس سلسلے میں معفو عنہ ہے، اس پہ انشاءاللہ نہ تو اخروی اعتبار سے نہ دنیوی اعتبار سے کسی بھی اعتبار سے کوئی سزا نہیں ہے کہ اس کے اثرات ظاہر ہوں. دنیا میں اگر بھی جسم پر ہماری عادت و اطوار پر اس کے اثرات ظاہر ہوتے ہیں وہ ایک طرح کی یہ سزا ہے. جب تک علم نہیں ہے تب تک انشاءاللہ کوئی سزا نہیں ہے. اور دوسری بات جو آپ نے کہا کہ انہوں نے پیسہ دے کر کے حلال سرٹیفکیٹ حاصل کر لیا تھا، علماء کے متعلق میری رائے ہے کہ اہل علم جو فتویٰ دیتے ہیں ان کے سامنے جو تحریر ہوتی ہے اس کے اعتبار سے وہ فتویٰ دے دیتے ہیں، اور یہی ان کو مکلف بھی کیا گیا ہے، الا کہ حکومت وقت ہو وہ پوری تحقیق کرائے تب ہو سکتا ہے. ورنہ جیسے ہندوستان میں علماء ان کا کیا کام ہے، ان کے پاس آپ تحریری شکل میں کوئی بات دیں اس کے مطابق وہ فتویٰ دے دیں گے. اچھا لوگ اس کا استعمال بڑے اچھے انداز میں کر لیتے ہیں، اس کو کانسیپٹ سے ہٹا کر کے اس کا استعمال کر لیتے ہیں کہ دیکھیے انہوں نے آرام فتویٰ اتنی تحریر کا دیا گیا، اتنی شرائط ذکر ہے، اس کے اعتبار سے انہوں نے فتویٰ دے دیا ہے. اب آگے جب ذکر کرنا ہے تو دو چار شرائط اور ملا کے اپنی چیزیں ملا کر کے کہ ہاں ان کا فتویٰ اس پر ہے، ایسا بہت فراڈ کیا گیا ہے اور اہل علم کو بدنام کیا گیا ہے. اسی لیے علماء کوشش کرتے ہیں کہ ان کے سامنے جو بھی سوال آئے وہ تحریری شکل میں ہوں. ہاں آپ کس پر فتویٰ لینا چاہتے ہیں، کیا میٹر آپ کا، وہ آپ لکھ کر کے دے دیں اور اسی کے اعتبار سے ہم لوگ جو ہے علماء اس پر جو ہے جواب لکھ دیتے ہیں کہ پوچھے گئے سوال کے اعتبار سے یہ فتویٰ ہوگا. ایسا بارہا ہوتا ہے کہ لوگ طلاق وغیرہ کے مسائل ہوتے ہیں، گھریلو مسائل ہوتے ہیں، اور آ کر فتویٰ پوچھتے ہیں زبانی، اس کے بعد آپ ان کے بارے میں بتا دیں کہ ہاں یہ درست ہے یہ غلط ہے وغیرہ، وہ لے جا کے اس کو بتا دیتے ہیں لیکن وہ پورا میٹر نہیں بتاتے ہیں. بعد میں پتہ چلا کہ نہیں ایسا نہیں ایسا تھا. اسی لیے اہل علم کہتے ہیں کہ آپ جو بھی مسئلہ ہے آپ لکھ کے کاغذ پر دیں کہ میں نے ہاں فلاں وقت ایسا کہا، اس نے ایسا کہا، یہ کہا، وہ کہا، وہ لکھ کے دے دیں اور اس کے بعد ایک رائے اسی کے مطابق لکھ دی جائے گی. باقی آپ نے کیا کہا کیا نہیں کہا وہ چھوڑیے، یہ تحریر جو ہے وہ ہمارے سامنے، اس کے پر ہم فتویٰ دے رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ جو ہے ختم کرنا چاہیے، بہت سارے بھائیوں کو نیند بھی آ رہی ہے کیونکہ سب سفر سے آئے ہیں. جزاک اللہ خیر. ہمارے گلا ہوں تو استغفر و اتوب الیہ.